بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. سب طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے, بڑا مہربان نہایت رحم والا, انصاف کے دن کا حاکم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے پروردگار, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ہم کو سیدھے رستے چلا ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا, نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا, اور نہ گمراہوں کے.
اپیل دساں کہ جڑے بندے رسیاں نال بہت زیادہ کیا ہو گئے اور رسیاں تو تھوڑا تھوڑے پیچھے ہے آپ بندے جڑے اسٹیج کے سامنے نے مہربانی کرو تھوڑی ہمت ساتھ دے دو رسی اگر بدی ہوئی ہے اس نے تو پورا چلی جائے اسٹیج کے نال بالکل بندے نہ کھلو باقی اپنے سنگیا دوستوں کا جتنا رابطہ انہوں نے رابطہ کرو کہ کوٹی کرنا ملک مجید صاحب کی طرف اعلان ہے کہ بدل تو بول سو تو آپ کوئی پتا نہیں مہربانی کرو یار مہربانی کرو ہاں ماڑی طرفوں تمام سارے ساتھیوں کی سلام عرض ہے ਨੋਨੀ ਫੜਾ ਤੇ ਹੋਰ ਪਿੱਛਾ ਕੋਡੀ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ ਰਾਤ ਹੋਣਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਭਾਈ ਮੂਲ ਨਾ ਭਾਈ ਚੱਲ ਬਲੇ ਚੱਲ ਮਾਰਸ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੀ ਹੈ ਆਇਆ ਆਪਣਾ ਚਾ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਰੇ ਸਟੂਡੀਓ ਪਿੱਛੇ ਦਾ ਸਾ ਜਾਨ ਤੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੂਲ ਨਾ ਚਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਬਲੇ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਦੋਨੇ ਕਾਫੀ ਦੋਨੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ شاید فنکار جو لگ رہے تو بنا کر پہلا سمجھ دماغ بہت نپی شاید